अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप ईमान और सेहत की बेहतरीन हालत में होंगे। आज हम बात करेंगे इबादुर रहमान के बारे में। इबादुर रहमान कौन है? अल्लाह ताला के पसंदीदा बंदे। क्या आप अल्लाह ताला के पसंदीदा बंदे बनना चाहते हैं? यकीनन हम में से हर इंसान वो है जो अल्लाह ताला का पसंदीदा बंदा बनना चाहता है। अब सवाल ये है कि कैसे पता चले कि अल्लाह ताला को किस किस्म के लोग पसंद हैं। तो इस बात की सहूलत भी हमें अल्लाह ताला ने दे दी है। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में इबादुर रहमान की 12 सिफात बयान कर दी हैं कि जिनको पढ़कर हमें ये पता चल सकता है कि ये हैं वो रहमान के बंदे जो अल्लाह ताला को बहुत पसंद हैं। अल्लदीना यमशूना अलल अर्ज़ि हौना, जो ज़मीन पर नरमी से चलते हैं। इबादुर रहमान की पहली सिफ्त ये होती है कि वो ज़मीन पर एक नरमी की चाल चलते हैं। नरमी की चाल क्या है? ज़मीन पर पाँव मार मार कर अकड़ कर नहीं चलते, यानी ऐसी चाल नहीं चलते कि उनसे उनके चलने से एक गरूर तकब्बुर वाली चाल जाहिर हो, और ना ही ऐसी सुस्ती की चाल चलते हैं कि देखने वाला कहे कि ये तो बहुत सुस्त और काहिल है। यानी पाँव घसीट घसीट के बहुत आहिस्ता आहिस्ता और सुस्ती की चाल नहीं चलना। हदीस से पता चलता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसे चलते थे जैसे पहाड़ से उतर रहे हों, यानी कि ज़मीन पर पाँव जमा जमा कर चलते थे। तो इबादुर रहमान की पहली सिफ्त ये है कि वह ज़मीन पर एक खूबसूरत बारोब और मोतदिल चाल चलते हैं। इज़ा ख़ातबहुमुल जाहिलून क़ालू सलामा, और जब बेइल्म लोग उनसे बात करें तो सलाम कह देते हैं। इबादुर रहमान की दूसरी सिफ्त है कि जब उनसे लाइल्म लोग बात करते हैं तो वो उन्हें सलाम कहते हैं। सलाम कहने का मतलब ये है कि दूसरे को सलामती की दुआ देना और ये कहना कि तुम मुझसे किसी भी किस्म की तकलीफ से महफूज हो। अब जब लाइल्म लोग उनसे बात करते हैं, किसी भी बात पर झगड़ा और बहस व तकरार शुरू करते हैं, तो इबादुर रहमान जवाब में उनसे बहस व तकरार नहीं करते बल्कि वहाँ से उठ जाते हैं। वल्लज़ीना यबीतूना लिरब्बिहिम सुज्जदन व क़ियामा, और जो अपने रब के सामने सजदे और क़ियाम करते हुए रातें गुजारते हैं। इबादुर रहमान की तीसरी सिफ्त यह है कि वो दिन रात अल्लाह ताला के यहाँ क़याम व सुजूद करते हैं। क़याम व सुजूद करने का क्या मतलब है कि अल्लाह ताला की इबादत करते हैं, अल्लाह ताला को याद करते हैं। इबादुर रहमान सिर्फ दिन में ही अल्लाह ताला को याद नहीं करते बल्कि रात को अपनी नींद छोड़ कर भी अल्लाह ताला के यहाँ सजदे और क़याम करते हैं, यानी कि नमाज पढ़ते हैं, तहज्जुद का बाकायदा इनकाद करते हैं। इन यकूलून रब्बना सिर्फ अन्ना अज़ाब जहन्नमा इन्ना अज़ाबहा काना गरामा, और जो ये कहते हैं कि ऐ हमारे रब, हमसे जहन्नम का अजाब दूर कर दे क्योंकि उसका अजाब चिमट जाने वाला है। इबादुर रहमान की सिफ्त नंबर 4, और जो ये कहते हैं कि ऐ हमारे रब, हमसे जहन्नम के अजाब को दूर कर दे, बेशक जहन्नम का अजाब चिमट जाने वाला है। इस आयत को सुनकर हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया कि या रसूलल्लाह, इनसे क्या वो लोग मुराद हैं जो शराब पीते हैं और जो चोरी करते हैं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नहीं आयशा, बल्कि ये वो लोग हैं जो नमाज पढ़ते हैं, सजदे करते हैं, सदका करते हैं, लेकिन इसके बावजूद डरते हैं कि कहीं उनके अमाल नामकबूल ना हो जाए, कहीं उनसे कोई ऐसी गलती ना हो जाए कि उनकी पिछली इबादत ज़ाया हो जाए। हालांकि वो दिन रात अल्लाह ताला की इबादत करते हैं, तो अपनी इबादत की वजह से सिर्फ इस खुशफहमी में मुब्तला नहीं हो जाते कि वो इतनी इबादत गुजार हैं तो यकीनन उनकी बख्शिश हो जाएगी या जन्नत तो उन पर वाजिब हो चुकी है, बल्कि अपनी इबादत के बावजूद वो अल्लाह ताला से इतना डरते हैं, अल्लाह ताला के अजाब से, अल्लाह ताला के गज़ब से, अल्लाह ताला के जहन्नम से इतना डरते हैं कि अल्लाह ताला से दुआएं मांगते हैं कि या अल्लाह हमें जहन्नम के अजाब से बचाओ। वल्लज़ीना इज़ा अनफ़क़ू लम यसरिफ़ू व लम यक़्तुरू व कान बैन ज़ालिका क़वामा, और जो खर्च करते वक्त ना तो इसराफ़ करते हैं ना बखीली, बल्कि उन दोनों के दरमियान मोतदिल खर्च करते हैं। इबादुर रहमान की सिफ्त नंबर 5 ये है कि ना तो वो इसराफ़ करते हैं और ना ही बखीली करते हैं, बल्कि दरमियाना खर्च करते हैं। इसराफ़ क्या है? ज़रूरत से बहुत ज़्यादा खर्च करना, और बखीली क्या है? ज़रूरियात ज़िंदगी पर भी खर्च ना करना और पैसा जोड़ जोड़ कर रखना। इबादुर रहमान जैसे अपने हर मामले में मुतदिल होते हैं, ऐसे ही वो पैसा खर्च करने के मामले में भी मुतदिल होते हैं, म्याना रवि इख्तियार करते हैं। वल्लज़ीना ला यदऊना मअल्लाहि इलाहन आखरा, और अल्लाह के साथ किसी दूसरे को माबूद नहीं पुकारते। इबादुर रहमान की सिफ्त नंबर 6 ये है कि वो अल्लाह ताला के अलावा किसी को माबूद नहीं पुकारते, अल्लाह ताला के साथ किसी को शरीक नहीं ठहराते। इबादुर रहमान का इस बात पर मुकम्मल एतकाद, मुकम्मल ईमान होता है कि अल्लाह एक है, अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, अल्लाह ताला ही हर चीज़ का खालिक व मालिक है, अल्लाह ताला हर चीज़ पर कादिर है, अल्लाह ताला अर्श पर मुस्तवी है, और अपने इल्म के एतबार से अल्लाह ताला हर जगह मौजूद है। हर इंसान को, हर मखलूक को रिस्क देने वाला, मौत देने वाला, ज़िंदगी देने वाला, हर चीज़ का फ़ैसला करने वाला सिर्फ अल्लाह ताला है। इसलिए वो अल्लाह ताला के अलावा अल्लाह ताला की ज़ात और सिफ़ात में किसी को शरीक नहीं ठहराते।
یقتلون النفس التی حرم اللہ الا بالحق، اور کسی ایسے شخص کو جسے قتل کرنا اللہ نے منع کر دیا ہو اسے ناحق قتل نہیں کرتے۔ عباد الرحمن کی صفت نمبر 7 کہ اللہ تعالیٰ نے جنہیں ناحق قتل کرنے سے منع کیا ہے وہ انہیں قتل نہیں کرتے۔ اسلامی شریعت میں صرف 3 قسم کے لوگوں کو قتل کرنے کی اجازت ہے۔ ایک وہ انسان جس نے کسی کو ناحق قتل کیا ہو تو قصاص کے طور پر اسے قتل کیا جائے، دوسرا وہ انسان جو اسلام سے پھر گیا ہو، مرتد ہو گیا ہو، اور تیسرا وہ شادی شدہ بدکار انسان جس کی سزا اللہ تعالیٰ نے رجم قرار دی ہے۔ اس کے علاوہ وہ کسی کو بھی قتل نہیں کرتے، قتل و غارت میں نہیں پڑتے، ولا یزنون، اور بدکاری نہیں کرتے۔ عباد الرحمن کی صفت نمبر 8 کہ وہ بدکاری نہیں کرتے۔ جہاں وہ ہر معاملے میں اللہ تعالیٰ کی تابعداری کرتے ہیں تو وہ اس معاملے میں بھی اللہ تعالیٰ کے بہت فرما بردار ہوتے ہیں کہ وہ نکاح کرتے ہیں اور بدکاری میں نہیں پڑتے۔ والذین لا یشہدون الزور، اور جو جھوٹی گواہی نہیں دیتے۔ عباد الرحمن کی صفت نمبر 9 یہ ہے کہ وہ جھوٹی گواہی نہیں دیتے۔ اگر وہ کسی چیز کے بارے میں، کسی انسان کے بارے میں حق جانتے ہیں اور ان کی گواہی کی ضرورت پیش آتی ہے تو وہ ہر حال میں حق کا ساتھ دیتے ہیں۔ عباد الرحمن کسی بھی قسم کے مال کا لالچ نہیں کرتے، کسی صاحب حیثیت، کسی عہدیدار، کسی بڑے انسان، کسی مضبوط انسان کے روب میں آ کر جھوٹی گواہی نہیں دیتے، بلکہ وہ اللہ تعالیٰ سے ڈرتے ہیں اور ہر حال میں صرف حق کا ساتھ دیتے ہیں۔ اذا مروا باللغو مروا کراما، اور جب کسی لغو چیز پر ان کا گزر ہوتا ہے تو شرافت سے گزر جاتے ہیں۔ عباد الرحمن کی صفت نمبر 10 کہ جب وہ کسی لغو چیز پر سے گزرتے ہیں تو شرافت سے گزر جاتے ہیں۔ لغو کیا ہے؟ ہر وہ بات اور کام جو شرعاً بے فائدہ ہے وہ لغو ہے، یعنی جس چیز میں کوئی فائدہ نہیں ہے نا وہ اس محفل میں نہیں بیٹھتے، کیونکہ عباد الرحمن کی زندگی تو ایک با مقصد زندگی ہے، اپنے آپ کو کامیابی کی طرف لے جانے والی زندگی ہے ان کا مقصد، اس لیے وہ صرف ناچ گانے، جاہلانہ رسومات، صرف شاعری اور اس طرح کی محفلوں میں ان کا دل نہیں لگتا، اس لیے وہ ایسی محفلوں میں نہیں بیٹھتے، بلکہ وہاں سے وہ شرافت اور عزت و وقار کے ساتھ گزر جاتے ہیں۔ والذین اذا ذکروا بآیات ربہم لم یخروا علیہا صما وعمیانا، اور جب انہیں ان کے رب کے کلام کی آیات سنائی جاتی ہیں تو وہ صرف اندھے بہرے ہو کر ان پر نہیں گرتے۔ عباد الرحمن کی صفت نمبر 11 کہ جب انہیں اللہ تعالیٰ کی آیات پڑھ کر سنائی جاتی ہیں تو وہ صرف بہرے اور اندھے ہو کر اس پر گر نہیں پڑتے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اس سے اعراض نہیں برتتے، ایسے نہیں سنتے جیسے وہ بہرے ہوں، انہیں سنائی ہی نہیں دے رہا، اور ایسے نہیں دیکھتے جیسے وہ اندھے اور انہیں کچھ دکھائی نہیں دے رہا، بلکہ وہ قرآن پاک کو سمجھ کر پڑھتے ہیں، اور اس طرح سے سمجھ کر پڑھتے ہیں کہ پڑھتے ہیں تو آنکھوں سے آنسو گرتے ہیں، پڑھتے ہیں تو ان کے ذہن نشین ہوتا ہے، اس کو سوچ سمجھ کر پڑھتے ہیں، اس پر عمل کرنے کی نیت سے پڑھتے ہیں، تو وہ اندھے اور بہرے نہیں ہوتے بلکہ باشعور لوگ ہوتے ہیں عباد الرحمن۔ والذین یقولون ربنا هب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین وجعلنا للمتقین اماما، اور وہ کہتے ہیں اے ہمارے رب تو ہمیں ہماری بیویوں اور اولاد سے آنکھوں کی ٹھنڈک عطا فرما اور ہمیں پرہیزگاروں کا پیشوا بنا۔ عباد الرحمن کی صفت نمبر 12 یہ ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگتے ہیں کہ اے ہمارے رب ہماری بیویوں اور ہماری اولاد کو ہمارے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے اور ہمیں متقیوں کا پیشوا بنا دے، پرہیزگاروں کا پیشوا بنا دے، جس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ عباد الرحمن صرف اپنے لیے عبادت نہیں کرتے، اپنی بخشش کے لیے عبادت نہیں کرتے، اپنے لیے کوششیں نہیں کر رہے ہوتے، صرف اپنے لیے دعائیں نہیں کرتے بلکہ اپنے گھر والوں کے لیے بھی دعائیں کرتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ اللہ ہماری بیویوں کو، ازواج کا مطلب میاں اور بیوی دونوں کے لیے استعمال ہوتا ہے، تو ہمارے جوڑے کے لیے اگر عورت دعا مانگے تو اپنے شوہر کے لیے مانگ رہی ہے، اور اگر آدمی دعا مانگے تو اپنی بیوی کے لیے مانگ رہا ہے، تو ہماری بیویوں کو، ہماری اولاد کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے، یہ ایک بہت خوبصورت اور ایک جامع دعا ہے۔ اور دوسری دعا اس میں یہ شامل ہے کہ ہمیں پرہیزگاروں کا پیشوا بنا دے، متقین کی صفات ہی اپنانے نہیں ہیں بلکہ ان کا بھی پیشوا، ان کا رہنما بنا دے، یعنی کہ ہمیں ایسا بنا کہ ہم خود پرہیزگار بن جائے اور پھر ہم دوسرے لوگوں کے لیے ایک رول ماڈل بنے اور انہیں بھی متقین کی صفات میں شامل کرنے کی کوشش کریں۔ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ قوا انفسکم واہلیکم نارا، خود بھی آگ سے بچاؤ اور اپنے گھر والوں کو بھی آگ سے بچاؤ۔ تو عباد الرحمن یہی کام کرتے ہیں کہ صرف خود اپنے لیے آگ سے بچنے کا سامان تیار نہیں کرتے بلکہ اپنے گھر والوں کو بھی آگ کے عذاب سے بچانے کی کوشش کرتے ہیں، ان کے لیے بھی دعائیں مانگتے ہیں اور انہیں اپنے ساتھ متقین کی صفات میں لے جانے کی کوشش بھی کرتے ہیں۔ تو یہ تھی عباد الرحمن کی وہ 12 صفات جو اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں بیان فرمائی ہیں کہ عباد الرحمن ایسے ہوتے ہیں اور ان کے اندر یہ صفات ہوتی ہیں۔ ہم نے یہ 12 صفات پڑھ لی ہیں اور اب ہم نے کوشش کرنی ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے پسندیدہ بندے بنے، 12 صفات کو اپنے اندر اپنانے کی کوشش کرنی ہے۔ بہترین طریقہ یہ ہوگا کہ آپ ان 12 صفات کو لکھ لیں 12 صفحات پر اور ہر روز ایک صفت پر عمل کرنے کی کوشش کریں، اور 12 دن گزریں گے تو ہم کسی نہ کسی حد تک
ان 12 صفات کو اپنانے میں کامیاب ہو جائیں گے، اور پھر ان صفات کو اپنانے کی مسلسل کوشش کرتے رہیں، کبھی تو ایسا ہوگا کہ ہم اللہ تعالیٰ کے محبوب اور پسندیدہ بندے بن جائیں گے کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ہمارے بارے میں بھی یہ فرمائے کہ عباد الرحمن الگ ہو جائیں تو ان عباد الرحمن میں ہم بھی شامل ہوں۔ جو پڑھا اللہ تعالیٰ اس پر ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔